आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं असलम बेग। वजीर आजम ने कहा है कि भारत ने काबिल तजदीद तवानाई की अपनी सलाहियत में पिछले 6 साल में 2.5 गुना इजाफा किया है। हुकूमत किसानों से उनके मामलात पर बातचीत के लिए तैयार है। कोविड-19 मरीजों की सेहतयाबी की शरह बेहतर होकर 93.65% हो गई है। अब तक मजमूई तौर पर 13 करोड़ 70 लाख से ज्यादा टेस्ट किए जा चुके हैं। भारत ने कमर्शियल बैनुल-अक़वामी परवाजों पर आयद पाबंदी में 31 दिसंबर तक तौसी की है और ऑस्ट्रेलिया ने 3 एक रोजा मैचों की सीरीज के पहले मैच में भारत को 375 रन का निशाना दिया है। अब खबरें तफसील से। वजीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भारत की काबिल तजदीद बिजली की सलाहियत दुनिया में चौथी सबसे बड़ी सलाहियत है और ये सभी बड़े मुल्कों के मुकाबले सबसे तेज रफ्तार तरीके से फरोग पा रही है। जनाब मोदी कल शाम काबिल तजदीद तवानाई की सरमायाकारी से मुताल्लिक तीसरी आलमी मीटिंग और नुमाइश RE इन्वेस्ट 2020 का इफ्तिताह कर रहे थे, जो वर्चुअल तरीके से मुनक़िद की गई है। वजीर आजम ने कहा कि भारत में सरेदस्त काबिल तजदीद तवानाई की सलाहियत 136 गीगावाट है। जनाब मोदी ने कहा कि गुज़श्ता 6 साल में भारत का सफर बेमिसाल रहा है। उन्होंने कहा कि मुल्क तवानाई की पैदावार की सलाहियत और नेटवर्क को तौसीह दे रहा है ताकि हर शहरी के लिए बिजली की दस्तयाबी को यकीनी बनाया जा सके और वो अपनी पूरी सलाहियत को बरूए कार ला सकें। वजीर आजम ने कहा कि साल 2017 के बाद से कोयले से मिलने वाली हरारती बिजली के मुकाबले भारत की काबिल तजदीद तवानाई की सालाना सलाहियत ज्यादा रही है। पिछले 6 साल में भारत में काबिल तजदीद तवानाई की सलाहियत में 2.5 गुना का इजाफा हुआ है। जनाब मोदी ने कहा कि कम खर्च न होने पर भी भारत ने काबिल तजदीद तवानाई के शोबे में सरमाया लगाया और इससे लागत कम हो रही है। वजीर आजम ने कहा कि भारत ने दुनिया को ये दिखा दिया है कि माहौलियात से मुताल्लिक मजबूत पॉलिसियों से मुस्तहकम इक्तिसादी सूरत हाल भी लाई जा सकती है। जनाब मोदी ने कहा कि उनकी सरकार ने इस मिशन को किसी एक वजारत या महकमे तक महदूद नहीं रखा है, बल्कि इस बात को यकीनी बनाया है कि ये पूरी सरकार का एक मकसद बने। वजीर आजम ने कहा कि सभी पॉलिसियों में तवानाई की बचत को मलूज़ खातिर रखा गया है। वजीर आजम ने यह भी कहा कि कारोबार करने में सहूलत को यकीनी बनाना अव्वलीन तरजीह है और सरमायाकारों की सहूलत की खातिर मखसूस प्रोजेक्ट तरक्याती शोबे कायम किए गए हैं। जनाब मोदी ने सरमायाकारों, डेवलपर्स और कारोबारी अफराद को काबिल तजदीद तवानाई के भारत के सफर में शामिल होने के लिए मदऊ किया, क्योंकि अगली दहाई में इस शोबे के लिए बड़े मंसूबे तैयार किए गए हैं। जनाब मोदी ने कहा कि उम्मीद है कि इनसे तकरीबन $20 अरब सालाना के कारोबारी इम्कानात पैदा होंगे। वजीर आजम नरेंद्र मोदी इतवार को दिन में 11 बजे आकाशवाणी पर अपने मन की बात प्रोग्राम में मुल्क और बैरून मुल्क के लोगों के साथ अपने ख्यालात का इजहार करेंगे। ये 71वां माहाना रेडियो प्रोग्राम होगा। इसे आकाशवाणी और दूरदर्शन के तमाम नेटवर्क पर नश्र किया जाएगा। वजीर ज़राअत नरेंद्र सिंह तोमर ने कहा है कि सरकार किसानों के साथ बातचीत करने और मामलात पर तबादले ख्याल करने के लिए तैयार है। नामानिगारों से बात करते हुए वजीर मौसूफ ने कहा कि नए ज़रई क़वानीन वक्त का तकाजा हैं और इनसे मुस्तक़बिल में इनकलाबी तब्दीलियां आएंगी। जनाब तोमर ने एहतजाज करने वाले किसानों से अपील की कि वो मुश्तइल न हों। वजीर मौसूफ ने बताया कि 3 दिसंबर को बातचीत के लिए किसानों को मदऊ किया गया है। उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि इस बातचीत का मुस्बत नतीजा निकलेगा। मुल्क में कोविड-19 के 43,082 नए केसेस की इत्तिला मिली है, जिसके साथ कुल केसों की तादाद 93,09,788 हो गई है। सेहत की वजारत ने कहा है कि 492 ताज़ा अमवात हुई हैं, जिसके बाद मुल्क में इस बीमारी से मरने वालों की तादाद 1,35,715 हो गई है। जेरे इलाज मरीजों की तादाद अब 4,55,555 है। पिछले 24 घंटे में जिन मरीजों को छुट्टी दी जा चुकी है, उनकी तादाद 87,18,517 हो गई है, जिनमें से 39,379 हो गई है। सेहतयाबी की शरह 93.65% हो गई है। मुल्क में पिछले 24 घंटे के दौरान 11,31,000 से ज्यादा कोविड नमूनों की जांच की गई है। इसके साथ ही जांच की मजमूई तादाद 13 करोड़ 70 लाख से ज्यादा हो गई है, जो एक अहम संग मील है।
مرکزی حکومت اور ICMR نے جانچ سے متعلق بنیادی ڈھانچے میں مربوط طریقے سے اضافہ کیا ہے۔ صحت کی وزارت نے کہا ہے کہ بڑی تعداد میں جانچ کیے جانے سے کووڈ-19 مریضوں کی جلد تشخیص، انہیں فوری طور پر الگ تھلگ کیے جانے اور ان کا مؤثر علاج کیے جانے میں مدد ملی ہے۔ وزارت نے کہا ہے کہ اس سے شرح اموات میں بھی کمی آئی ہے۔ روس رشین ڈائریکٹ انویسٹمنٹ فنڈ RDIF اور بھارتی دواساز کمپنی ہیٹرو نے کووڈ-19 کی اسپوتنک وی ویکسین کی بھارت میں 100 ملین خوراکیں تیار کرنے سے اتفاق کیا ہے۔ اسپوتنک وی ٹویٹر اکاؤنٹ پر ایک پیغام کے مطابق ہیٹرو اور RDIF نے، جو عالمی سطح پر ویکسین کی مارکیٹنگ کرنے والے ہیں، بھارت میں اسپوتنک وی کی تیاری 2021 کے آغاز میں شروع کرنے کا ارادہ کیا ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ شہری ہوابازی کے ڈائریکٹوریٹ جنرل DGCA نے کورونا وائرس کے تناظر میں بین الاقوامی پروازوں پر پابندی میں 31 دسمبر تک توسیع کر دی ہے۔ البتہ یہ بھی کہا ہے کہ مجاز اتھارٹی بعض روٹس پر بین الاقوامی باضابطہ پروازوں کو علیحدہ کیس کی بنیاد پر اجازت دی سکتی ہے۔ بین الاقوامی باضابطہ پروازوں پر DGCA کی پابندی اس ماہ کی 30 تاریخ کو ختم ہو رہی ہے۔ بھارت نے امریکہ، برطانیہ، فرانس، متحدہ عرب امارات، قطر، مالدیپ، کینیا اور بھوٹان سمیت لگ بھگ 18 ملکوں کے ساتھ ایئر ببل سمجھوتے کر رکھے ہیں۔ اس سمجھوتے کی روح سے ان ملکوں کے درمیان خصوصی پروازیں چلائی جا سکتی ہیں۔ کووڈ وبا کی وجہ سے 23 مارچ کو باضابطہ پروازیں معطل کر دی گئی تھیں، جن میں گھریلو اور بین الاقوامی دونوں پروازیں شامل ہیں۔ گجرات میں راجکوٹ کے پرائیویٹ کووڈ اسپتال کے انتہائی نگہداشت والے یونٹ ICU میں گزشتہ رات آگ لگ جانے سے 5 مریضوں کی موت ہو گئی۔ راجکوٹ کے ماودی علاقے میں واقع ادے شیوانند کووڈ اسپتال میں کم سے کم 33 مریض کووڈ کے لیے زیر علاج تھے۔ 6 افراد کو بچا لیا گیا ہے اور انہیں جھلسنے کے زخموں کے علاج کی خاطر پنڈت دین دیال اپادھیائے اسپتال میں داخل کرایا گیا ہے۔ دیگر مریضوں کو قریبی اسپتال میں داخل کرایا گیا ہے۔ فائر بریگیڈ افسران کے مطابق دوسری منزل پر ICU میں طبی آلات میں شارٹ سرکٹ کے سبب الگ آگ لگی۔ گجرات کے وزیر اعلیٰ وجے روپانی نے اس واقعے کی اعلیٰ سطح پر چھان بین کرانے کا اعلان کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ نے ہلاک ہونے والوں کے تئیں دلی تعزیت کا اظہار کیا ہے اور ہلاک ہونے والے ہر شخص کے قریب ترین وارث کو 4 لاکھ روپے کی امداد کا اعلان کیا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے گجرات کے راجکوٹ شہر میں اسپتال میں آتش زدگی میں ہلاکتوں پر گہرے رنج و غم کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ان کی پوری ہمدردی اور ان لوگوں کے ساتھ ہے جنہوں نے اس سانحے میں اپنے عزیزوں کو کھو دیا ہے۔ انہوں نے زخمیوں کے لیے جلد صحت یابی کی دعا کی۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ انتظامیہ متاثرین کو پوری مدد پہنچانے کی کوشش کر رہا ہے۔ تربیت دینے والا ایک MiG-29K طیارہ کل شام بحیرہ عرب پر حادثے کا شکار ہو گیا۔ بحریہ نے کہا ہے کہ ایک پائلٹ کو بچا لیا گیا ہے، جبکہ فضائیہ اور بری فوج کا عملہ دوسرے پائلٹ کی تلاش جاری رکھے ہوئے ہے۔ بحریہ نے بتایا ہے کہ یہ حادثہ کل شام تقریباً 5 بجے پیش آیا۔ بحریہ نے یہ بھی بتایا ہے کہ اس معاملے کی اعلیٰ سطح کی تحقیقات کے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں۔ قومی راجدھانی دلی کی ہوا کا معیار بہتر ہوا ہے اور اب یہ اعتدال کے زمرے میں آ گیا ہے۔ موسم سرما کے آغاز سے ہی دلی میں ہوا کا معیار بہت خراب ہو گیا تھا۔ دیوالی کے دوران اور اس کے بعد حالت اور زیادہ خراب ہو گئی تھی۔ وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر اور متحدہ عرب امارات کے ان کے ہم منصب شیخ عبداللہ زید ال نہیان نے دوطرفہ معاملات کے تمام پہلوؤں پر تبادلہ خیال کیا ہے۔ ڈاکٹر جے شنکر نے جو UAE کے دوطرفہ دورے پر گئے ہوئے ہیں، انہیں کووڈ-19 عالمی وبا سے نمٹنے میں بھارت کی پیش رفت کے بارے میں بتایا اور صحت اور معیشت دونوں پہلوؤں کا احاطہ کیا۔ دونوں فریقوں نے تجارت، سرمایہ کاری، بنیادی ڈھانچے، توانائی، خوراک کی فراہمی اور دفاع سمیت اپنی جامع کلیدی ساجھیداری کے مختلف شعبوں میں اپنے اشتراک و تعاون کا جائزہ لیا۔ سڈنی کرکٹ گراؤنڈ میں آسٹریلیا نے بھارت کو 375 رن کا نشانہ دیا ہے۔ اس سے پہلے ٹاس جیت کر پہلے بلے بازی کرتے ہوئے آسٹریلیا نے مقررہ 50 اوورز میں 6 وکٹ پر 374 رن بنائے تھے۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ بھارت نے قابل تجدید توانائی کی اپنی صلاحیت میں پچھلے 6 سال میں 2.5 گنا اضافہ کیا ہے۔ حکومت کسانوں سے ان کے معاملات پر بات چیت کے لیے تیار ہے۔ کووڈ-19 مریضوں کی صحتیابی کی شرح بہتر ہو کر 93.65% ہو گئی ہے۔ بھارت نے کمرشل بین الاقوامی پروازوں پر عائد پابندی میں 31 دسمبر تک توسیع کر دی ہے۔ اور آسٹریلیا نے 3 ایک روزہ میچوں کی سیریز کے پہلے میچ میں بھارت کو 375 رن کا نشانہ دیا۔ اسی کے ساتھ خبروں کا یہ بلٹن ختم ہوا۔